صحیح ترک رفضدین پر تین احادیث صحابہ کرام سے جو مروی ہیں حضرت ابو حمید صادی رضی اللہ عنہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ تو کیا ان کے علاوہ بھی کسی صحابی سے ترک رفضدین پر صحیح حدیث ہے نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد جناب پروفیسر تصور صاحب آپ نے یہ سوال کیا کہ ترک رفعیدین کی تین صحابہ کے علاوہ بھی ترک رفعیدین کی حدیثیں ہیں تین صحابہ سیدنا ابو حمید الساعدی رضی اللہ عنہ اور سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اور سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کے علاوہ جی ہاں میں نے اپنی کتاب جو ترک رفعیدین میں تقریباً 27 صحابہ سے روایتیں نقل کی ہیں اور ان کے علاوہ بھی موجود ہے جیسا کہ سیدنا براہ بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث موجود ہے یہ میرے ہاتھ میں مصنف عبدالرزاق ہے امام عبدالرزاق بخاری مسلم کا راوی ہے ثقہ ہے اور وہ روایت کرتے ہیں امام ابن عیینہ سے اور وہ روایت کرتے ہیں یعنی وہ روایت کرتے ہیں امام ابن عیینہ سے امام ابن عیینہ بخاری مسلم کا راوی ہے وہ روایت کرتے ہیں امام یزید بن ابی زیاد سے یہ بخاری کا معلقاً کتاب اللباس میں راوی ہے اور صحیح مسلم کا راوی ہے اور وہ روایت کرتے ہیں عبد الرحمن ابن ابی لیلہ سے وہ بخاری مسلم کا راوی ہے وہ روایت کرتے ہیں براہ بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور وہ فرماتے ہیں ان البراء بن عازب رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کبر رفع یدہ حتی یرا ابہامہ قریبا من اذنہ ابہامہ قریبا من اذنہ وزادہ قال مرۃ واحدۃ ثم لا تعد لرفعہا فی تلک الصلاۃ تو اس حدیث کے جو جملے ہیں اور راوی ہیں یہ حدیث صحیح علی شرط بخاری مسلم ہے کیونکہ یزید بن ابی زیاد بھی کتاب اللباس بخاری کے اندر معلقاً موجود اور امام مسلم نے احتجاج کی باقی سارے راوی بخاری مسلم کے ہیں اور محدثین نے کہا ہے کہ صحیح حدیث کہتے ہیں اسی کو جس کے راوی سکہ ان سکہ سے روایت کرے عادل ان عادل سے روایت کرے تو اس کا جو لفظی معنی ہے سیدنا براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ایسے روایت ہے کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کبرا جب آپ تکبیر کہتے ہیں رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ رفع یدہ ہے رفع یدین کرتے حتی یرا ابہامہ قریبا من اذنہ حتی کہ آپ اپنے انگوٹھوں کو کانوں کے قریب کر لیتے تھے اپنے انگوٹھوں کو کانوں کے قریب کر لیتے تھے اور اسی ابن عیینہ کی روایت کے اندر زیادہ لفظ یہ بھی ہیں وزادہ قال مرتن واحدتن ایک ہی دفعہ کرتے تھے شروع میں بس ثم لا تعد لرفعها فی تلک الصلاۃ پھر پوری نماز میں دوبارہ رفع الیدین کا اعادہ نہیں کرتے تھے مکمل کی مکمل رفع یدین آپ نماز کے اندر شروع کے علاوہ کسی مقام پہ نہیں کرتے تھے یہ امام سفیان بن عیینہ کے طریق سے مصنف عبدالرزاق کی روایت ہے اور اسی طرح ہی امام ابو یعلیٰ موصلی نے اپنی مسند کے اندر امام ابو یعلیٰ نے اپنی مسند کے اندر یہ حدیث نقل کی ہے اور سند اس کی یہ ہے فرماتے ہیں قال امام ابن ابو یعلیٰ موصلی 307 میں وفات ہے ثقہ بالاجماع ہے وہ روایت کرتے کہتے ہیں حدثنا اسحاق کو یہ بخاری مسلم کا استاد ہے ثقہ ہے وہ کہتے ہیں حدثنا حشیم وہ حسین وہ کہتے ہیں مجھ سے حدیث بیان کی حشیم نہیں یہ بخاری مسلم کا راوی ہے اور وہ ان یزید بن ابی زیاد وہ یزید بن ابی زیاد سے روایت کرتے ہیں یہ بھی بخاری مسلم کا راوی ہے وہ روایت کرتے ہیں عبد الرحمن ابن ابی لیلہ سے وہ بھی بخاری مسلم کا راوی ہے وہ روایت کرتے ہیں براہ بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور وہ فرماتے ہیں رایت و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اللہ کے رسول کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہینا افتتح الصلاۃ جب آپ نماز کو شروع کرتے کبرا تکبیر کہتے تکبیر تحریمہ رفع یدہ اور رفع یدین کرتے حتی قادت تہادیان اذنہ حتی کہ اپنے ہاتھوں کو برابر کر لیتے کانوں کے ثم لم یعد پھر پوری نماز میں دوبارہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے نہیں کرتے تھے نہیں کرتے تھے یہ امام ابو یعلیٰ موصلی اپنی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 248 حدیث نمبر
1691 پر انہوں نے یہ حدیث نقل کی ہے, اور دوسرے طریق سے بھی امام ابو یعلیٰ نے نقل کی. حدثنا اسحاق قال حدثنا ابن ادریس, یہ ابن ادریس بھی بخاری مسلم کا راوی ہے. قال سمعت یزید بن ابی زیاد, وہ یزید بن ابی زیاد سے کہتے ہیں میں نے سنا, وہ ان ابن ابی لیلہ وہ ابن ابی لیلہ سے روایت کرتے ہیں, ان البراء وہ براء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں, وہ فرماتے قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا, آپ نے یرفع یدین, یرفع یدین آپ نے رفع یدین کیا, رفع یدین کیا ہین استقبال الصلاۃ, جب نماز کے لیے استقبال کیا, شروع کیا, کعبے کی طرف منہ کیا, حتی رائے تو ابہامہ ہے قریبا من اذنہ ہے, حتیٰ کہ میں نے آپ کو دیکھا شروع نماز میں جو رفع یدین کی, استقبال قبلہ کی طرف ایسے ہاتھ اٹھا کے کیا رفع یدین, تو اپنے دونوں انگوٹھوں کو اپنے کانوں کے برابر کر لیا, قریب من اذنہ, قریب کر لیا, قریب قریب من اذنہ. ثم لم یرفعہما, لفظ کیا ہے سر پروفیسر, ثم لم یرفعہما, پھر پوری نماز میں دوبارہ رفع الیدین آپ نے نہیں کیا ہے. یہ حدیث بھی امام ابو یعلیٰ موصلی نے جلد 3 صفحہ نمبر 249 پر حدیث نمبر 1692 پر نقل کیا ہے, یہ بھی صحیح علی شرط مسلم اور بخاری تغلیباً موجود ہے. یہ میرے ہاتھ میں امام بخاری کی کتاب جز بخاری ہے, اس میں امام بخاری علیہ رحمت نے, یہ دیکھیں یہ جز بخاری, اور اس کے اندر امام بخاری فرما رہے ہیں کہ ول محفوظ ما روا عنہ ثوری و شعبۃ وابن عیینۃ قدیما, کہ جو روایت امام شعبہ نے, سفیان ثوری نے اور ابن عیینہ نے نقل کی ہے وہ قدیمن ہے, وہ محفوظ ہے, صحیح ہے. امام بخاری علیہ رحمت کے نزدیک بھی یہ محفوظ اور صحیح حدیث. الحمدللہ ان 3 حدیثوں سے بھی اہل و سنت والجماعت کا عمل ثابت ہے کہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عمل کے مطابق صلاۃ رسول پڑھتے ہیں, شروع میں رفع یدین کرتے, پوری نماز میں نہیں کرتے. یہ احادیث بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تینوں ہمارے اہل سنت والجماعت کے عمل کو ثابت کرتے ہیں, دائرہ کہ ہم اہل سنت والجماعت ہی یہ اصلی صلاۃ رسول پر عمل کرتے, نبی کی اتباع کرتے. اللہ عمل کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.